अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक मौज़ा इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का सुनाऊंगी। एक शख्स बीक का रहने वाला था। हर साल हज बैतुल्लाह को जाता था और बाद हज हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होता था। क्योंकि ये साल भर के बाद खिदमत में हाजिर होता था, इसलिए अपने हमरा अपने शहर का तोहफ़ा ज़रूर लाता और खिदमत इमाम अलैहिस्सलाम में पेश कर देता। और क्योंकि हज़रत जानते थे कि ये हमारा दोस्त है, लिहाजा आप उसका हदिया कबूल फरमा लेते। एक रोज़ जब ये शख्स हज करने के लिए जा रहा था तो इसकी ज़ौजा ने कहा, ऐ मेरे मालिक, मैं देखती हूँ कि हर साल तू जब हज करने के लिए जाता है तो अपने साथ अपने शहर के तोहफे ले जाता है, मगर कभी इन तोहफ़ों की होश कुछ नहीं लाता। आखिर वो कौन है जो तेरा तोहफ़ा तो कबूल कर लेता है लेकिन इसके बदले तुझे कुछ भी नहीं देता। जैसे ही इस मोमिन ने ये जुमले सुने और कहने लगा, ऐ औरत, तूने बड़ा ही गज़ब किया जो ऐसे जुमले ज़बान से निकाले। इस वक़्त जो कुछ तूने कहा है सब इन हज़रत को खबर हो गई होगी। तेरे जुमलों का एक एक हुर्फ इन तक पहुंच चुका होगा, लिहाजा तौबा कर। दूसरे साल इसी तरह जब ज़माना हज का वक्त आया तो ये बराए हज रवाना हुआ। बादे फ़रागत हज हस्बो दस्तूर कदीम अपने शहर के तोहफ़े लेकर खिदमत इमाम में हाजिर हुआ तो नसीब इसका जाग उठा। वह यूँ कि इमाम अलैहिस्सलाम तामे नोश फरमा रहे थे। फरमाया, भाई, बहुत अच्छे वक्त आया है तो शरीके ताम हो जा। ये खुशकिस्मत था कि इमाम अलैहिस्सलाम के साथ ही खाने में मशगूल हो गया। जब खूब सैर होके खाया तो खादम तश्त व ताबा लेकर हाजिर हुआ। हज़रत फ़ौरन ही उठ खड़े हुए और अर्ज़ किया, आका, क्या इरादा है? फरमाया, तेरे हाथ धुलाऊँगा। अर्ज़ किया, मौला, गुलाम की क्या मजाल कि आका से अपने हाथ धुलवाए। फरमाया, मैं तेरे हाथ इस वक़्त इस वजह से धुलवाऊँगा कि इस वक़्त तू हमारा मेहमान है। जब तू मेहमान है तो क्या वजह है कि मैं तेरे हाथ ना धुलाऊँ? सुबहान अल्लाह, क्या मेहमान नवाज थे। खाना भी साथ खिलाया और हाथ भी धुलाने पर तैयार हैं, इसलिए कि ये मेहमान है। मगर इसने बहुत असरार किया कि मौला, गुलाम से ऐसी खता नहीं हो सकती कि आप मेरे हाथ धुलवाएं, बल्कि मैं आपके हाथ धुलवाऊँगा। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खैर तेरी खुशी, मगर ऐ भाई, ये समझ ले कि अगर इस वक़्त तूने मेरी मोहब्बत से हाथ धुलाए तो हुक्म खुदा से ऐसी चीज़ दिखाऊँगा जो तूने कभी ना देखी होगी। ये फरमाकर हाथ धोने लगे। जब एक तश्त पानी से भर गया तो फरमाया, भाई ज़रा ठहर जाओ, पानी को रोक ले। इसने पानी डालना रोका तो फरमाया, देख इस तश्त में क्या है? अर्ज़ किया, पानी है। फरमाया, नहीं, बल्कि ज़मर्द मिंबर है। अब जो इसने देखा तो हज़रत के हाथ का धू ज़मर्द ज़िंबर बन चुका था। फिर फरमाया, पानी डाल। इसने हाथ धुलाना शुरू किए और जब तश्त पानी से भर गया तो पूछा, देख अब इस तश्त में देख क्या है? अर्ज़ किया, वो ही पानी है। फरमाया, गौर से देख, पानी नहीं बल्कि कुव्वत व सुर्ख है। यूँ ही इसने पानी को देखा तो वो कुव्वत व सुर्ख बन गया। सुबहान अल्लाह। और जब तश्त पानी से दोबारा भर गया तो फरमाया, देख अब इस तश्त में क्या है? अर्ज़ किया, मौला, वो ही पानी है। उसने फरमाया, नहीं, सफ़ेद मोती हैं। अब जो उसने देखा तो तमाम तश्त सच्चे ही सफ़ेद मोतियों से भरा हुआ था। देखा, आप हज़रात ने अपने इमाम के वक़ार व अज़मत और मकाम को जो परवरदिगारे आलिमगान ने हजूरे आपको हासिल था वो पानी, मगर जब आपने ज़मर्द कह दिया तो वो ज़मर्द बन गया। जब कुव्वत कहा तो वो पानी कुव्वत सुर्ख बन गया और जब मोती कहा तो वो पानी मोती बन गया।
یہ اثر تھا زبان امام علیہ السلام کا، اور یہ عظمت و دولت تھی درگاہ پروردگار میں امام پاک کی۔ اب امام پاک نے فرمایا، اے بھائی، یہ جوہرات اپنی زوجہ کو لے جا کر دے دے، اس لیے کہ اس نے اب کی مرتبہ ہم پر عناب کیا تھا، اور یہ عوض ان تحفوں کا ہے جو تو میرے لیے لاتا رہا ہے، مگر ہم تو تیرے ساتھ اس سے بھی زیادہ اچھا سلوک کرتے۔ ابر ہی یہ بات ہے کہ حضرت نے ہر مرتبہ اس کے تحفوں کا معاوضہ کیوں نہ دیا۔ شاید یہ وجہ ہو کہ حضرت خیال کرتے ہوں کہ ایک ہی مرتبہ اس کو اتنا دے دیں کہ بادشاہوں کے خزانوں سے بھی وہ آگے نکلے۔ ہر مرتبہ تھوڑا تھوڑا عوض کرنا بہتر نہیں۔ سخاوت میں داد کی شان دکھا دی، کیونکہ حاتم طائی کی تعریف میں جب لوگوں نے بات کی تو ایک ہی سائل کو 40 دروازوں پر دیتا ہے، تو آپ نے جواب میں فرمایا، سخاوت تو قابل تعریف نہیں، ایک ہی دروازے پہ اتنا کیوں نہ دے دیا جائے کہ اس سائل کو دوسرے دروازے پر جانے کی حاجت ہی نہ ہو۔ یہاں پوتے نے بھی وہی دکھایا، ایسا دیا کہ مالا مال کر دیا۔ الغرض یہ مومن دیندار جوہرات بہا لے کر حضرت سے رخصت ہوئے اور اپنے مکان پر پہنچا، اور جوہرات اپنی زوجہ کے سامنے رکھ دیے اور کہا، میں تجھ سے کہتا نہ تھا کہ وہ امام وقت ہیں، اور جو تو کہہ رہی ہے ان کو معلوم ہو جائے گا، لہٰذا وہی ہوا کہ ان کو خبر ہو گئی۔ زوجہ یہ جوہرات دے کر حیران و پریشان رہ گئی، اس لیے کہ ایسے جوہرات اس نے کبھی نہ دیکھے تھے۔ اپنے شوہر کو قسم دے کر کہنے لگی کہ اب اگر زندہ رہے تو میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گی۔ یہاں تک کہ حج کا زمانہ قریب آ گیا اور یہ دونوں میاں بیوی مکان سے روانہ ہوئے، حج بیت اللہ کیا۔ اس کے بعد زیارت امام زین العابدین علیہ السلام کو چلے۔ ابھی مدینہ کچھ فاصلے پر ہی تھا کہ زوجہ اس کی علیل ہوئی اور دفتن مر گئی۔ اس مومن کو کوئی تدبیر ہاتھ نہ آئی، لہٰذا میت کو وہیں چھوڑا اور روتا ہوا خدمت امام علیہ السلام میں حاضر ہوا اور عرض کی، مولا، میری زوجہ آپ کی زیارت کے لیے بڑے شوق سے میرے ساتھ آ رہی تھی، وقتاً بیمار ہوئی اور فوت ہو گئی۔ حضرت اٹھے، وضو کیا، 2 رکعت نماز پڑھ کے دعا فرمائی، اور خداوند عالم نے اپنے حکم سے تیری زوجہ کو زندہ کیا ہے، اور اے بھائی، یہ خوشخبری بھی سن لے، کیونکہ یہ زیارت کے اشتیاق میں آئی تھی، اس لیے خداوند نے مزید 40 سال تک کی زندگی اسے بخش دی ہے، تاکہ وہ سمجھ تو لے کہ جس کی زیارت کے لیے گئی تھی اس کا مرتبہ پیش خدا کتنا بلند ہے۔ یہ سن کر وہ خوشی خوشی اپنی زوجہ کے پاس دوڑتا ہوا پہنچا اور دیکھا کہ زوجہ اس کی صحیح سالم بیٹھی ہے۔ کہا کہ تو مر گئی تھی، زندہ کیسے ہوئی؟ اس نے کہا، جب ملک الموت میری روح قبض کرنے کے لیے آیا تو میری روح لے کر جا رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ ایک بزرگ جو سفید لباس پہنے ہوئے تھے آئے، اور ان کو جوں ہی ملک الموت نے دیکھا مؤدب کھڑے ہو گئے، جیسے کوئی غلام خدمت آقا میں کھڑا ہوا ہو۔ انہوں نے ملک الموت سے فرمایا کہ اس عورت کی زندگی ابھی نہیں لینی، اور میری روح میرے جسم میں داخل کر دی، میں فوراً ہی زندہ ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ ملک الموت نے حضرت کے ہاتھوں سے بوسے لیے اور چلے گئے۔ مرد مومن نے پوچھا، وہ جناب جو تشریف لائے تھے ان کی شکل شمائل کیسی تھی، اور کیا تو ان حضرات کو دیکھے گی تو ان کو پہچان لے گی؟ اس نے کہا، بے شک۔ پس اس کا شوہر اس کو لے کر خدمت امام علیہ السلام میں حاضر ہوا۔ جیسے ہی زوجہ نے امام پاک کے چہرے مبارک پہ نظر ڈالی تو اپنے شوہر سے کہنے لگی، واللہ یہی وہ جناب ہیں جن کے فرمانے سے میں زندہ ہو گئی تھی، اور یہی وہ ہیں جن کے ہاتھوں کے بوسے سے ملک الموت نے لیے تھے۔ سبحان اللہ۔ اے اللہ، بتفیل اپنے حبیب مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پاک، خصوصاً جناب سید سجاد علیہ السلام، جس طرح تو نے ہر مرد اور مومن کی زوجہ کی مدد فرمائی، بالکل اسی طرح ہر مومن اور مرد عورت کی مدد فرما، اور